فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. نماز کی حالت میں عورتوں کا ستر کیا ہو؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا يقبل الله صلاة حائض الا بخمار. اللہ رب العالمین بالغ عورت جو کہ حائضہ ہے اس کی نماز بغیر خمار کے قبول نہیں کرتا، یعنی عام لباس سے ہٹ کر کے ایک ایسی چادر کہ جسے اپنے جسم پر ڈال کر سر سے لے کر کے اپنے جسم کے اہم ترین حصے کو ڈھانپ لے. معلوم یہ ہوا کہ عورت جسم کے ان تمام حصوں کو جو کپڑے کے علاوہ بچ رہے ہیں کپڑے پہننے کے بعد، انہیں اپنے دوپٹے اور خمار کے ذریعے سے ڈھانک لے گی اور اسے کھلی حالت میں نہیں چھوڑے گی. پیر کا مسئلہ رہ جاتا ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تھا تو آپ نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ ایک بالشت وہ اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے کر لیں گے. انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو ان کے قدم ظاہر ہو جائیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ وہ ایک ہاتھ بڑھا لیں، ولا یزدن علیہ، اس سے زیادہ نہ کریں. یرخین شبرا قالت اذا تنکشف اقدامهم قال یرخین ذراعا ولا یزدن علیہ. تو اس سے معلوم ہوا کہ سر سے لے کر کے پیر تک خواتین جب نماز کے لیے کھڑے ہوں تو اپنے جسم کے سارے حصوں کو ڈھانک لیں سوائے ہتھیلی اور چہرے کے، کہ جس کا کھولنا عام حالات کے اندر عورت کے لیے جائز اور درست ہوتا ہے. البتہ اگر اس کے سامنے اجنبی شخص ہے تو اپنے چہرے کو بھی وہ ڈھک لے گی اور اسی حالت میں وہ نماز پڑھے گی. یہ ہے عورت کا ستر نماز کی حالت میں. عورت یہ مکمل قابل ستر ہے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے اس کی جو نہ ڈھکی جائے، اس لیے مکمل طور پر ہی وہ اپنے آپ کو ڈھکنے کی کوشش کرے سوائے چہرے کے، اور چہرہ بھی اگر اجنبی لوگوں کے سامنے ہے تو اسے بھی ڈھک لے گی.